الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين آمنت بالله صدق الله عليه العظيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رب العالمين سب سے پہلے میں دعا گو ہوں قائدین اہل سنت علماء مشائخ اہل سنت عوام اہل سنت دور نزدیک سے تمام تشریف لائے و شافع رسول اللہ تعالیٰ مجھ سمیت آپ سب کو قدم قدم پر کرو اور برکت نصیب فرمائے اور غازی ملت اسلامیہ غازی ملک ممتاز حسین قاضی شہید رحمۃ اللہ علیہ کے فیوض و برکات اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی شان کے مطابق عطا فرمائے اور غازی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے خاندان ہر ہر فرد کو خراج تحسین اس امید کے ساتھ کہ انشاءاللہ اس آستانے سے ہمیں ہمیشہ نام سے رسالت کا فکر انگیز پیغام ملتا رہے گا قائدین اہل سنت کی کثیر تعداد اگر فردن فردن نام لوں تو تنگی وقت کے پیش نظر اپنی معروضات پیش نہیں کر سکوں گا کیونکہ وقت انتہائی قلیل ہے اور حضور قبلہ محدث لاہوری شیخ الاسلام والمسلمین حضرت مفتی اعظم پاکستان قبلہ ڈاکٹر محمد اشرف آصف جیلانی چیئرمین تحریک لبیک یا رسول اللہ آپ کا فکر انگیز کتابی ہونا ہے سمیر عزیز شاہ یہ حقیقت ہے کہ ابتدائی دور میں ہی اسلام کے خلاف سازشیں شروع ہوئی اور اس کا جال طاغوتی قوتیں مزید وسیع کرتی گئیں اور اب اس وقت طاغوتی قوتوں نے خاص طور پہ پاکستان کو فوکس کیا ہوا ہے چونکہ میرے غازی ملت اسلامیہ کا وصف بھی ہے تو غازی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے ہی کچھ عرض کروں باقی تجاویز یا فارمولے جو بزرگ حضرات ارشاد فرمائیں گے رات کو میں نے بھی چند تجاویز اپنے قبلہ بھائی ملک تنویر اپنے عوام صاحب سے عرض کی ماشاء اللہ تین دن سے قافلے آ رہے ہیں اس شریف کی محفل جاری و ساری ہے کل بھی تشریف لائے قافلے پرسوں بھی اس کے ماننے والے تشریف لائے اور آج عرس کے ماننے والے اور اتحاد اہل سنت کے متمنی تشریف لائے تو سامعین عزیزین انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں کہ کوئی اچھا نیا عمل ہمارے سامنے آئے گا تو میں عرض کر رہا ہوں دوستو اغیار کی سازشوں کو سمجھنے کی کوشش کرو اور سٹینڈ لینا سیکھو اور صرف معاملہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کی حد تک محدود نہیں ہے اغیار تمام شاعر اسلام کو ٹارگیٹ کر رہے ہیں کہیں قرآن مجید کی توہین ہو رہی ہے کہیں ذات پروردگار کی توہین ہو رہی ہے کہیں ناموس رسالت کی توہین ہو رہی ہے کہیں شان صحابہ میں توہین ہو رہی ہے کہیں شان اہل بیت میں توہین ہو رہی ہے تو تمام شاعر اسلام کو ٹارگیٹ کیا جا رہا ہے کبھی قرآن مجید کی اوراق کو گوانتانامو کی جیل کے اندر ٹائلٹ کے اندر استعمال کیا جاتا ہے کبھی کریم رؤوف الرحیم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گستاخانہ خاکے بنائے جاتے ہیں کبھی آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخانہ فلمیں بنائی جاتی ہیں اعلیٰ حضرت کیا یہود و نصارا اور طاغوتی قوتیں تمام اسلام کی بنیادوں اور اس کے روحانی قوتوں کے سرسرچنوں کے تعاقب میں رہتے ہیں مگر بات ہوئی ہے جو میرے کریم رب نے فرمائی وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ طاغوتی قوتیں جتنے بھی مکر و فریب کے جال بچھا لیں اللہ تعالیٰ ان کی ہر مکر کو اپنی خود کفر تدبیر سے انشاءاللہ توڑے گا اور یہ ازل سے ہوتا چلا آ رہا ہے
اور خاص طور پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے آپ دیکھتے ہیں، جب طاغوتی قوتوں نے کعب بن اشرف کی صورت میں مکر کیا تو میرے کریم رب نے صحابی رسول محمد بن مسلمہ کی صورت میں ایسی خفیہ تدبیر فرمائی کہ ان کے مکر کو توڑ کے رکھ لیا۔ ابو رافع، جب ابو رافع کو ایک مکروہ دھندے کے ساتھ مکر کیا گیا اور ناموس رسالت پہ قدم لگائی گئی، اللہ پاک نے حضرت عبداللہ ابن عتیق کی صورت میں اس مکر کو توڑا اپنی خفیہ تدبیر کے ساتھ۔ پھر جب ابن خطب کی صورت میں طاغوتی قوتوں کا مکر سامنے آیا، اللہ پاک نے اپنے گھر کے اندر صحابہ کے ہاتھوں اس کے قتل کی خفیہ تدبیر فرمائی۔ جب رب تعالی نے کریم رؤوف الرحیم نبی کی شان میں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حرمت پہ حملہ کیا، اللہ پاک نے غازی علی الدین شہید کی صورت میں خفیہ تدبیر فرمائی۔ جب اسد نامی بدمعاش نے مکر کیا اور قادیانیوں کا مہرہ ہو کے سامنے آیا، اللہ پاک نے غازی تنویر قادری کی صورت میں خفیہ تدبیر فرمائی۔ اسد قذاب کی صورت میں جب مکر سامنے آیا، میرے غازی یوسف صاحب کی صورت میں اللہ نے خفیہ تدبیر فرمائی، اور جب قادیانیوں نے سلمان تاثیر اس شیطان تاثیر کی صورت میں اپنے مکر کا اظہار کیا، اللہ پاک نے غازی ممتاز حسین قاضی شہید رحمتہ اللہ علیہ کی صورت میں خفیہ تدبیر فرمائی۔ اور یاد رکھیے، غازی ممتاز حسین قاضی کسی شخصیت کا نام نہیں ہے، کسی فرد کا نام نہیں ہے، بلکہ غازی ممتاز حسین قاضی حق و صداقت کے اشتہار باطل کے درمیان حد فاصل کا نام ہے۔ غازی ممتاز حسین قاضی کسی شخصیت کا نام نہیں، بلکہ شاہ اسلام کے خلاف اٹھنے والے ہر شخص کو موت کی دھار اتارنے والی اللہ کی خفیہ تدبیر ممتاز حسین قاضی۔ اور انشاءاللہ ان ممتاز قاضی کو ہم نے تختہ دار پہ لٹکا دیا اور ہم کامیاب ہو گئے۔ میں نے تو پگلو شہید مرتے نہیں ہیں، میرے شہید نے تو پوری امت میں بیداری پیدا کی، شہید مرتے نہیں ہیں۔ اور وہ میرے غازی کو ایک سال ہوا تو ان زندہ کرداروں کو بھی فوت نہ کر سکے، ان زندہ کرداروں کو بھی ذہنوں سے یہ نقش نہ مٹا سکے جو 1400 سال پہلے۔ اور کیا مطلب انشاءاللہ ان شخصوں کو انشاءاللہ بے نقاب اللہ فرمائے گا۔ اور میں آخر میں یہ بھی عرض کروں، یاد رکھیے یہ بھی ایک مکر ہے ان کا کہ اہل سنت کی صفوں میں انتشار پیدا کرو، اور انشاءاللہ قبلہ ڈاکٹر اشرف آصف جلالی صاحب، قبلہ سرور مجاز قادری صاحب، قبلہ ڈاکٹر ابو الخیر محمد زبیر صاحب اور دیگر غازیان اسلام، میں امید کرتا ہوں امیر المجاہدین قبلہ خادم حسین رضوی صاحب، بھائی بات سچی ہے، میں تو نبی کی بات نہیں کرتا، اس ملک کے اندر جو ایک خوف تاریخ کا خوف ناموس رسالت کی بات کرنے کے حوالے سے، اس خوف کو تین شخصیات نے بڑے فرنٹ پہ لے کے توڑا ہے، امیر المجاہدین غازی اپنے اپنے مشائخ اور کثیر علماء کی تائید کے ساتھ، اور میں سمجھتا ہوں یہ بزرگ جو اسٹیج پہ تشریف فرما ہے یہ ہمارے لیے اللہ کی خفیہ تدبیر ہے، اور انشاءاللہ ہم بڑے بڑے امید ہیں۔ بھائی بات یہ ہے اتحاد کیوں نہیں کرنا ہے، رات کو میں انتظامیہ ہوں کہ ہم تو بھی خادم ہیں، ہمیں حکم دیا گیا ہمارے بھائی قبلہ مفتی لیاقت رضوی صاحب اور اپنے بھائی اشفاق علامہ اشفاق صابری صاحب میرے پاس تشریف لے گئے، بھائی تو ادھر حاضر ہو، مجھے حکم دیا اسٹیج لگا رہے ہیں، میں نے تو وہ بھی لگ گیا، ساؤنڈ لگا رہے ہیں، میں نے تو وہ بھی لگ گیا، ہریاں بچھانی ہیں، میں نے تو وہ بھی لگ گیا، تو یہی خدمت کر سکتے
और किए और आइंदा भी करते रहेंगे। मैं कहता हूं हमसे आप खिदमत नहीं, इत्तेहाद आपने करना है, इत्तेहाद के सारे फॉर्मूले एक तरफ। मैं सिर्फ एक बात करता हूं, अल्लाह की रजा की खातिर एक दूसरे की गलतियों को माफ कर मैं आज कर रहा हूं। यकीन जाने मुझे अफसोस होता है इस बात पर यार, हम आज सुन्नत इतने बद नसीब हो गए कि कोई हमने ऐसा नहीं कि जो हम सबको इकट्ठा बिठा सके। इत्तेहाद हमने ये क्लब की इससे बड़ा अफसोस है यार, सुन्नत में कोई बंदा नहीं है, कोई रास्ता हमने ऐसा बंदा नहीं है, कोई जनाब ऐसा शख्सियत का दावा नहीं है जो कि इधर बैठ जाओ तो हम कहीं ठीक है ना, हम आ जा रहे हैं, हम इतने बद नसीब हो चुके हैं हमें कोई बंदा बिठाने के लिए तैयार नहीं। तो भाई बात यह गलती है किसकी है किसकी नहीं, ये गलत टॉपिक है। गलतियों में उलझन हो गए कभी भी इत्तेहाद नहीं होगा यार। कितना के लोग गैर माफ कर देते ना, साढ़े चार अलहमदुल्ला का कोई इंतजाम इंतजामी खिलाफ हो सकता ना नजरियाती खिलाफ सफाई नहीं, फिक्र में कोई इख्तिलाफ है ना अकीदे में कोई इख्तिलाफ, इख्तिलाफ है इंतजामी मामला। तो भाई अल्लाह रसूल की रजा के लिए एक दूसरे को माफ कर दे और आले सुन्नत के वसी कर मफाद में और दीन की अभियारी के लिए इकट्ठे हो जाए। मैं हकीकत दर्ज कर रहा हूँ ना, ऐवानों में हमारी गलती होती है, ऐवानों में हमारी गलती नहीं होती, कितना हमारी मनुष्यों में हम अपने एक दूसरे की गिनती करते हैं, हम अपने एक दूसरे की गिनती करते हैं, अपनी मनुष्यों में करते हैं। तो सामने मैं इसीलिए कहता हूँ मुझ समेत तमाम उलमा को मुझ समेत एक एक महीना फैजान मदीना ताकि जो हिंदू की तबाहकारी है और अंबिया सुन्नत की ये किताब हर मालवी पढ़े और हर पीर पढ़े, हिंदू की तबाहकारियां क्या है। क्यों ना जब मैंने आज सुनने समझ लिया कह रहे हैं कि अब तो अमामी के रंग का भी इशू खत्म हो गया।
پانی کے رنگ کا مسئلہ نہیں ہے، دل کے زنگ کا مسئلہ ہے۔ یہ اگر ختم ہو جائے معاملات ٹھیک ہو سکتے ہیں۔ اور یار قسم سے ہم نے دیکھ کے آپ لگا دیے اصلیت پہ ہم آ جائیں، بس صرف اللہ رسول کی رضا کے لیے ایک دوسرے کی غلطی کا معاف کر کے اکٹھے ہو جاؤ۔ اور بات یہ کہ تخت پہ یاد رکھے، کبھی بھی دین نہیں آئے گا جب تک ہم اپنے آپ پہ دین نافذ نہیں کریں۔ اللہ تعالیٰ میری اور آپ کی حاضری قبول فرمائے۔ واہ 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 واہ، الحمدللہ۔